हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, DPW और टीवी लाहौर से मैं आपके साथ इम्तियाज़ शेख। व्यूवर्स, आप इस चैनल को पसंद करते हैं और दोस्तों में शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। हमारे साथ आज मौजूद हैं जनाब डॉक्टर हीरा आसिम साहबा, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं, जना हॉस्पिटल में अपनी सर्विसेज फराहम कर रही हैं। आइए इनसे बात करते हैं। कुछ लोगों के सवाल थे जो मुझे इनसे पूछने थे। इनका बहुत शुक्रिया कि मैडम ने आज हमें टाइम दिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक। पहले तो बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का। अच्छा मैडम, कुछ लोगों के क्वेश्चन मुझे मिलते हैं कमेंट्स बॉक्स में, तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहूँगा कि महकमा बहबूद आबादी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है और कुछ साल पहले साइकोलॉजिस्ट हमारे डिपार्टमेंट में नहीं थी, तो आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जो पूछते हैं कि महकमा बहबूद आबादी में इनका क्या काम है। तो ये बताइएगा कि इसका जवाब दीजिएगा। दूसरा सवाल मेरा ये है कि अगर आप जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, अभी पेशेंट आपके पास आते हैं, किस तरह के पेशेंट्स होते हैं, किस तरह आप उनको मोटिवेट करते हैं, क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं आप? अच्छा, पहली बात तो ये कि हाँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। पहले महकमे के पास माहिर नफ्सियात या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट नहीं थे। 2018 में इसको इनिशिएट किया गया, जब हम लोग ऑल ओवर द पंजाब 14 साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो भर्ती हुए हैं। अच्छा, अब यहाँ पर ये वाला सवाल कि इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई है और इसकी मतलब क्या ज़रूरत है। अब देखें, जब हम पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट की बात करते हैं, महकमा बहबूद आबादी, देखिए आबादी में 2 कैटेगरीज हैं, मर्द औरत, और फिर एक कैटेगरी है बच्चे, नौजवान और फिर एडल्टहुड। और इस वक्त पाकिस्तान की आपको पता है 60% से ऊपर आबादी जो है वो नौजवानों पे मुश्तमिल है। तो फिर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने 2018 में एडोलेसेंट हेल्थ सेंटर्स का क़याम किया, जो है नौजवान दोस्त मरकज़ सेहत, जो इस वक्त पूरे पंजाब के टीचिंग हॉस्पिटल के साथ अटैच्ड है, जिसके अंदर एक जगह पे मैं जिना हॉस्पिटल में काम कर रही हूँ। अब ये जो एडोलेसेंट हेल्थ सेंटर है, ये इसलिए बनाए गए क्योंकि जब बच्चे बच्चियाँ बलूगत की उम्र से आगे बढ़ रहे होते हैं, बड़े हो रहे होते हैं, जिसको हम लोग यूजुअली 9 साल से 19 साल की उम्र कहते हैं, तो उसमें बहुत तब्दीलियाँ आती हैं। रवैये की तब्दीली, आपकी जिस्मानी तब्दीलियाँ, सोच की तब्दीलियाँ। अच्छा, अब कुछ फैमिलीज़ में तो ऐसे है कि वहाँ बच्चे अपने पेरेंट्स से बात कर लेते हैं, लेकिन बहुत जगहों पर हमारी सोसाइटी में ये देखा गया है कि हमारे घरों में रिवाज नहीं है अपने दिल की बात रखने का। या मैं स्कूल में, मुझे मेरे जो क्लास फेलोज़ हैं वो जल्दी लंबे हो गए हैं, मैं अभी नहीं, मेरी हाइट हुई उस तरह की, तो मैं एक एहसास कमतरी का शिकार हो रहा हूँ, लेकिन मैं किसको बताऊँ। तो उस 2018 में गवर्नमेंट ने ये सोचा कि हमें ऐसे इदारा कायम कर देना चाहिए जहाँ पर इस एज ग्रुप के बच्चे बच्चियाँ मुफ्त इलाज हासिल कर सकें। और ये मैं बताती चलूँ कि जितने भी नौजवान दोस्त मरकज़ सेहत हैं, यहाँ पर आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस। जी डॉक्टर साहब, मैं समझता हूँ बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का, और जिस तरह आपने ये वाजिया किया, और मैं समझता हूँ कि ये आज से पहले बहुत कम लोगों को पता था, अभी भी लोग इससे मुस्तफ़ीद नहीं हो रहे। जिस तरह आपने बात की कि जब ग्रूमिंग में बच्चे होते हैं, मेल या फीमेल होते हैं, तो ये ऐसे मामलात होते हैं जो अपने पेरेंट्स से शेयर नहीं कर सकते, और वो दोस्तों से शेयर करते हैं। दोस्त भी उसी एज फेलो होते हैं और उनको कोई वो ठीक से नहीं बता सकते उनको क्या करना चाहिए। तो आप समझते हैं क्या इस लेवल पे, यानी जिस तरह आप काम कर रहे हो, जो ख़ास तौर पे जिस एज में आप बच्चों को फोकस करना चाह रहे हो, उस पर बाकायदा कोई वर्कशॉप्स होनी चाहिए, कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाकर बच्चों को समझाना चाहिए, या कि ऐसा कोई कह लें कि मोटिवेशनल आपको क्लासेस देनी चाहिए बच्चों को, जिससे वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकते हैं और अपनी लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। इस पे भी क्या कहेंगे आप? बहुत अच्छा सवाल किया है, और इस पे मैं ज़रूर ऐड करना चाहूँगी कि हम तमाम साइकोलॉजिस्ट जो इस वक्त ऑल ओवर द पंजाब काम कर रहे हैं, हम लोग हर महीने मुख्तलिफ कॉलेजेस और स्कूल्स में जा रहे हैं ऑलरेडी लेक्चर्स के लिए। ये भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। हमने स्कूल्स और कॉलेजेस के साथ लाइजॉन में इनको प्लान किया होता है, मतलब डिपार्टमेंट और स्कूल और कॉलेज जो डिपार्टमेंट है वो आपस में कोलैबोरेशन के साथ, ये ताउन के साथ काम कर रहा है। और उसमें क्या हो रहा है कि हम लोग जाते हैं मुख्तलिफ स्कूल कॉलेजेस में, और वहाँ एक बहुत वास्ट नंबर ऑफ ऑडियंस, हम रिक्वेस्ट करते हैं प्रिंसिपल को कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स को वहाँ बिठाएं, और फिर हम उनकी साइकोलॉजिकल वेलबींग पे ही बात करते हैं। और इसमें और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हमने ऐड किए हैं, क्योंकि 3 सालों से ये प्रैक्टिस स्टार्ट होगी, वे 3-4 सालों से, तो अब तो ये हमारी इतनी प्रैक्टिस में है। और फिर वहाँ से बच्चे हमारा जब नंबर लेते हैं तो कॉल भी करते हैं। अच्छा, कुछ बच्चे बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं, वो वहीं खड़े होकर सवाल करेंगे कि हमें ये मसला है, हमें बताएं। अच्छा, अब उनको जवाब देते हैं तो सबकी तसल्ली हो जाती है। बहुत सारे और भी बच्चों का वो सवाल होता है। एग्जैक्टली। अब कुछ शर्मीले होते हैं, वो नहीं कर पाते, फिर वो सेशन के एंड में अलग से बात करेंगे कि 2 मिनट बात हो सकती है आपसे, फिर हम अपना नंबर देकर आते हैं, अपॉइंटमेंट देते हैं। और बहुत सारे इस वक्त बच्चे बच्चियाँ, मैं बताती चलूँ कि वो आ रहे हैं सेशंस के लिए। अच्छा मैम, आपकी बात काट रहा हूँ, सॉरी, मुझे ये बताइएगा कि देखें, आपने बताया कि आप माशाल्लाह बहुत वर्किंग कर रहे हैं, महकमा पॉपुलेशन बड़ी वर्किंग कर रहा है, तो सवाल मेरा ये है कि आज आप सोशल मीडिया पे बैठे हैं और सोशल मीडिया
کے توسط سے یہ کہہ لیں کہ بہت سارے لوگ ویورز آپ کو دیکھ رہے ہوں گے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اسے کنٹینیو کرتے ہوئے ایسی مائیں, ایسے بچے جو جن کا صرف سوشل میڈیا سے واسطہ ہے یا وہ کسی اسکول کالج میں نہیں آتے یا جن تک آپ نہیں پہنچ پاتے, تو ان چیزوں کو کنٹینیو لے کے چلیں. تو بہت سارے والدین پریشان ہو جاتے ہیں اس ایج میں جب بچوں میں گرومنگ ہو رہی ہوتی ہے, چاہے وہ میل ہو فیمیل ہو, تو وہ بچے بھی اپنی کچھ اور ڈیزیز بتا رہے ہوتے ہیں کہ ماما مجھے ایسے ہو رہا ہے, مجھے یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. تو یہ بتائیے گا کہ ان مدرس کو آپ کیا کیسے میسیج دیتی ہیں, ان کو کیا موٹیویٹ کرتے ہیں کہ ان کو کن چیزوں پہ خیال رکھنا چاہیے, اور ان کو بچوں کو کس طرح ٹریٹ کرنا چاہیے, اور ان کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے. جبکہ شرعی پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو ہمیں یعنی ان چیزوں میں جب چینجنگ ہوتی ہے انسان میں, تو اس میں بھی یعنی جو ہمارے علماء اکرام ہیں یا جو قاری صاحب پڑھانے آتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اگر میل ہے یا فیمیل بچی ہے تو ان کو بھی وہ گائیڈ کریں کہ بیٹا اب آپ کے میں یہ معاملات ہیں, آپ نے کس طرح آپ نے دین دنیا کے حساب سے چلنا ہے, تو اس پہ ذرا بات کریں آپ تھوڑی سی. اچھا, یہاں میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ اپنے پلیز بچوں کا بیسٹ فرینڈ بنیں. آپ ہی فرینڈ ہوں گے تو سب سے پہلے آپ سے ہی آ کے بات کریں گے, ظاہر سی بات ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ سب سے آخر میں آ کے بچے پیرنٹس کو بتاتے ہیں, ڈر ہی اتنا رکھا ہوا ہے. تو بی یور چائلڈس بیسٹ فرینڈ, تاکہ کوئی بھی ایشو ہو وہ سب سے پہلے آپ کے پاس آئے. سیکنڈلی, جس طرح میں نے ابھی بتایا کہ ہم بیٹھے ہیں اور یہ مفت علاج ہے, اور بڑا ہی پریویسی میں سیشن ہوتا ہے, 40-50 منٹ کا سیشن. جیسے اگر آپ بھی کبھی میرے پاس آتے ہیں تو صرف آپ کا سیشن ہوگا, کوئی اور نہیں بیٹھے گا, کیونکہ جو آپ دل کی بات کریں وہ وہیں رہنی چاہیے. تو میں یہ کہوں گی کہ پیرنٹس ہمارے پاس آ سکتے ہیں. اور ایک اور چیز, جب میں کالجز اور اسکولس میں جا رہی ہوں, یا ہم تمام سائیکالوجسٹ جو جا رہے ہیں, ہم نے وہاں بھی پرنسپلس کو کہا ہے کہ بچوں کے پیرنٹس کو کبھی سیشن کے لیے بلائیں. جیسے بہت سارے والدین بیٹھتے ہیں, پھر ہم ان سے بات کرتے ہیں. تو ادھر میں یہ کہوں گی, ہاں گھر میں آپ کیا کر سکتے ہیں. میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ جب بچے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں تو آپ کو اپنی سوچ بھی بڑی کرنی ہے. ہم اسی جگہ پہ اسٹک نہیں رہ سکتے ہیں. بہت ساری جگہوں پہ بچے چوائس مانگتے ہیں کہ میں خود کرنا چاہتی ہوں, کرنے دیں, کوئی بات نہیں. اور میں یہ ہر جگہ کہتی ہوں کہ دیکھیں کھلائیں سونے کا نوالا اور دیکھیں شیر کی نگاہ سے. مطلب ایگزیکٹلی, مطلب آپ ان کی باتیں بھی ضرور مانیں, لیکن ان کو ایک ان نوئنگلی پتہ نہ چلے اور ان پہ نظر رکھیں. تو یقین مانیں کہ چیزیں بھی ٹھیک ٹھیک چلیں گی, اور وہ آپ سے ہی آ کے سب سے پہلے. اچھی آپ نے بات کی. میں سمجھتا ہوں جو بچے کے اندر ایک ٹیلنٹ ہے, آپ کو دیکھنا چاہیے. اگر بچہ کچھ کرنا چاہ رہا ہے تو آپ اسے بیک اپ دیں. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, پریشرائز کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں میری بات مانو, یا جو میں کہہ رہا ہوں تم نے وہی کریئر چوز کرنا ہے. ایسا تو نہیں ہوتا. اور ایسا بہت دفعہ دیکھا گیا ہے کہ جب والدین حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو بچے وہ کام بھی کر لیتے ہیں تو شاید ہم نے ایکسپیکٹ نہیں. محکمہ بہبود آبادی میں آپ ریگولر جاب کر رہی ہیں, اپنی سروسز دے رہی ہیں لوگوں کو. کیا آپ کا جو کرائٹیریا ہے وہ بہبود آبادی ہی کی حد تک ہے, یا عام لوگ بھی جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ ان کو بھی آبزرو کرتے ہیں اور ان کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں, یا صرف آپ کو جو جاب دی گئی ہے اسی دائرے میں رہتے ہیں آپ؟ یہ آپ نے بہت ہی اچھا سوال کیا. یہ اکثر لوگ ہم سے پوچھتے ہیں, ان لوگوں کو معلوم نہیں ہے. نہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. دیکھیں, نام نوجوان دوست مرکز صحت ہے, لیکن ہم ہر ایج گروپ کو کیٹر کر رہے ہیں اور ہم ہر جینڈر کو کیٹر کر رہے ہیں. اس میں صرف نوجوان نہیں آئیں گے, بوڑھے بھی آتے ہیں ہمارے پاس. اور ایک اور بات, جس طرح ہم لوگ بیٹھتے ہیں فیملی ہیلتھ کلینک کی فیسلٹی میں جہاں خواتین اپنے مسائل کے ساتھ آتی ہیں, ایسا نہیں ہے. میرے اپنے بہت سارے کلائنٹس ہیں جو پیورلی نفسیاتی مسائل کی وجہ سے میرے پاس پہلی دفعہ آئے تھے بورڈ پڑھ کے. تو ہم ہر پاپولیشن کو کیٹر کر رہے ہیں. بینگ اے سائیکالوجسٹ, آپ یہ بتائیے گا کہ پیشنٹس کے لیے میڈیسن ضروری ہے یا آپ کی موٹیویشن ضروری ہے؟ اچھا, اب یہاں پہ میں یہ بھی کلیئر کرتی چلوں کہ یہ ڈیزیز پہ میٹر کرتا ہے, ڈس آرڈر پہ بہت زیادہ یہ فوکس کرنے والی بات ہے. کچھ چیزوں میں صرف سائیکو تھیراپی پورا طریقے سے کام کرتی ہے. جس طرح اگر ڈپریشن, میں تو یہی کہوں گی کہ یہ سائیکو تھیراپی سے بالکل ڈیل ہو سکتی ہے. اینٹی ڈپریسن کی ضرورت بہت بعد میں پڑتی ہے. لیکن جس طرح اگر سائیکوسس ہے تو پھر ہم میڈیسن اور تھیراپی ساتھ لے کے چلتے ہیں. تو کچھ جگہوں پہ صرف سائیکو تھیراپی بالکل کام کرتی ہے, اور کچھ جگہوں پہ لائزون کی ضرورت پڑتی ہے. ایک اور بات بتائیے گا, لوگوں کے ذہن میں تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ اگر آپ کو سائیکالوجسٹ کے پاس لے کے جا رہے ہو تو میں پاگل ہوں کیا, مجھے کیوں لے کے جا رہے ہو. خاص طور پہ ینگسٹر بچے بچیاں آج کل دیکھا جائے ڈپریشن, ان کا اسٹڈی کا ڈپریشن کہہ لیں, گھر کے معاملات کچھ ایسے ہوتے ہیں, دوستوں میں کوئی لڑائی جھگڑا بھی ہو جاتا ہے اور بچے اسٹریس لے لیتے ہیں. اور جب ان کو ایسے ڈاکٹرز کے پاس لے کے جانا چاہتے ہیں یا ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ کو کسی سائیکالوجسٹ کو چیک کرواتے ہیں, تو وہ ایک گھر میں ایک نئی بات شروع ہو جاتی ہے. اس پہ کیا کہیں گے آپ, ان بچوں کو کیسے ان کو آپ تک لانا چاہیے اور کس طرح ان بچوں کو ڈیل کرنا چاہیے؟ اچھا, یہ ویسے وائس ورسا بھی ہے. بچے خود کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مجھے مسئلہ ہے, مجھے لے کے جائیں, اور پیرنٹس نہیں مانتے. پیرنٹس کو لگتا ہے کہ کوئی ایشو نہیں اور ہم تمہیں سائیکالوجسٹ کے پاس لے کے جائیں گے, تم کس طرح کی باتیں کر رہے ہو, ہم گھر والوں کو کیا بتائیں گے. دیکھیں, میکسیمم پاکستان میں جوائنٹ فیملی سسٹم ہے. میں باقی لوگوں کو کیا بتاؤں گی, تو میں پاگلوں کی ڈاکٹر کے پاس لے کے جا رہی ہوں. ایسا بالکل نہیں ہے. دیکھیں, جس طرح فلو ہوتا ہے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, دل کا مرض لگ گیا ہے تو کارڈیولوجسٹ کے پاس جاتے ہیں, گائنیکولوجیکل ایشو ہے تو گائنی کے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں نا, دانت میں درد ہوگا تو ڈینٹسٹ کے پاس ہی جائیں گے. تو پھر اگر نفسیاتی پرابلم ہو رہی ہے اور فری میں بیٹھے ہیں لوگ آپ کے پاس پروفیشنلز, تو کیا حرج ہے, ضرور جائیں.
بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت سارا ٹائم لیا. ویورز آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا، لیکن انتظار رہے گا آپ کے کمنٹس کا. آپ ہمیں کمنٹ باکس کر کے بہت سارے سوال پوچھ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ ہمارے ساتھ ریگولر پروگرام بھی کریں گے. آپ کا جو مسائل ہیں آپ ان پہ بھی ہم بات کریں گے. اسی بات کے ساتھ امتیاز شیخ اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی. سبسکرائب کریں ہمارا چینل DPWO TV لاہور، اور دوستوں میں شیئر کیجیے. اللہ حافظ.